बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, पड़ोसी मुल्क में मुसलमानों की हालत इज़ार, उम्मत मुस्लिमा के अजीम कैद तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान आबदीदा। हिंद के मुसलमान मेरे दिल में बहुत ख़ास मकाम रखते हैं। तैयब एर्दोगान का दो टोक ऐलान, भारतीय ऐवानों में खलबली मच गई। मुस्लिम उम्मा के मफादात को हर सूरत यकीनी बनाने का वक्त आ गया। अब सिर्फ बयानात से काम नहीं चलेगा। तैयब एर्दोगान ने मजलूम मुसलमानों के दिल की बात कह दी। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि एर्दोगान ने मोदी सरकार को कैसे सबक सिखाने का फैसला किया है और एर्दोगान का कौन सा खुफिया पैगाम मोदी तक पहुंच गया। कौन कौन से मुल्क एर्दोगान का साथ देंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान परिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, उम्मत मुस्लिमा के अजीम लीडर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मोदी सरकार को खबरदार कर दिया। पाकिस्तानी कौम का दिल बाग बाग जबकि मोदी को गशी के दौरे पड़ने लगे। तैयब एर्दोगान ने तुर्क कौम से हिंद के मुसलमानों से मुतल्लिक बड़ा अहद ले लिया। हिंद के मुसलमान हमारे भाई हैं और मेरे दिल में बहुत ख़ास मकाम रखते हैं। आज एक हिंदू इंतहा पसंद ने उन पर हिंदुस्तान की सरजमीन तंग कर रखी है। उसको याद रखना चाहिए कि तुर्क कौम ने जंग आज़ादी में बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों की मोहब्बत और इमदाद को नहीं भुलाया। तुर्क कौम को आज भी पाकिस्तान के कौमी शायर डॉक्टर अल्लामा इकबाल की नज़में याद हैं जो उन्होंने अजीम सल्तनत उस्मानिया पर लिखी हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने दबंग ऐलान में कहा कि पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसने हर मुश्किल की घड़ी में तुर्क कौम का साथ दिया है। जंग आज़ादी में हिंद के मुसलमानों की मोहब्बत और लाजवाल कुर्बानियों को कभी नहीं भुलाया जा सकता। अल्लामा इकबाल की नज़मों ने तुर्क नौजवानों में खुदी का जज्बा पैदा किया और उनमें एक नई रूह फूंक दी, जिसने तुर्की को एक अजीम कौम बना दिया। तुर्की को जब भी ज़रूरत पड़ी पाकिस्तानी कौम ने तुर्की का साथ दिया। दोस्तों, तुर्क सदर तुर्की में एक बहुत बड़े अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए आबदीदा हो गए। तुर्क अवाम को मुखातिब करते हुए उन्होंने कहा कि ऐ मेरी कौम, तुम लोग जानते हो कि हिंद के मुसलमान भाई हमारे दिलों में खास मकाम रखते हैं। आज भारत में एक हिंदू इंतहा पसंद की हुकूमत है जिसकी वजह से वहाँ के मुसलमान भाई शदीद परेशानी का शिकार हैं। आज़ादी की जंग में हिंद के मुसलमान तुर्क मुसलमानों के शाना बशाना बराबर लड़े और इस मुल्क की आज़ादी में हिंद के मुसलमानों का खून शामिल है। हमारी कौम ने उनकी मोहब्बत और इमदाद को कभी नहीं भुलाया। हमने शायर मशरिक डॉक्टर अल्लामा इकबाल की उन नज़मों को कभी नहीं भुलाया जो उन्होंने हमारी आज़ादी के लिए लिखी। तुर्की को दहशत गर्दी के खिलाफ जंग या कोई कुदरती आफत हो, जब भी ज़रूरत पड़ी तो मुखलिसाना और कई जहतों में तामीरी ताल्लुकात पर पाकिस्तान ने उसका साथ दिया। तुर्क सदर ने कहा कि मैं हिंद के मुसलमानों की मोहब्बत से आगाह हूँ, हम उनको इस बात का यकीन दिलाते रहेंगे। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने हिंद में होने वाले मुसलमानों के कत्लेआम की शदीद अल्फाज में मुज़ाहमत की और तैयब एर्दोगान ने मोदी सरकार पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि भारत में मुसलमानों का कत्लेआम मामूल की बात बन चुका है, जिस पर बैनुल अक़वामी इंसानी हकूक़ की तंजीमों की मुजरमाना गफलत पर तफ्शीश है। अक़वाम मुत्तहिदा पहले आर्टिकल 370 मुतनाज़ा शरीयत बिल और अब इन फसादात पर खामोश तमाशाई बनी हुई है, जबकि वहाँ मुसलमान कत्ल किए जा रहे हैं। तुर्क सदर का कहना था कि मुसलमानों के कत्लेआम में हिंदू इंतहा पसंद मुलविस है। मुझे हैरत इस बात पर है कि भारत दुनिया में अमन की हमायत की बात करता है, लेकिन उनके मुल्क में ऐसा हो रहा है। भारत में मुसलमानों के कत्लेआम की मुज़ाहमत करते हैं। हम नफरत, नाइंसाफ़ी के खिलाफ और मजलूमों के हक में अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे और हम आलमी बिरादरी की जानिब देख रहे हैं कि जिसके बाद मुस्लिम ममालिक अपना कोई फैसला करने में आज़ाद हों। ये एक संगीन मामला है जिससे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान और मलेशिया के वज़ीर आज़म डॉक्टर मातीर से बात करूँगा। हम भारतीय हुकूमत पर वाज़ेह करना चाहते हैं कि ये ठीक रास्ता
نہیں۔ کئی روز سے بھارتی دارالحکومت میں متنازع شریعت آرڈیننس کے خلاف احتجاج جاری تھا۔ چند دن قبل ہندو انتہا پسندوں نے پولیس کی سرپرستی میں مظاہرین پر دھاوا بولا اور انہیں شدید تشدد کا نشانہ بنایا۔ ترک صدر امت مسلمہ کو بڑی خوشخبری سناتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم دوبارہ سلطنت عثمانیہ قائم کریں گے۔ دوستو، اس پر مزید تفصیل سے پہلے یہ جان لیتے ہیں کہ آخر 2023 میں کیا ہونے جا رہا ہے، جس سے باطل قوتیں ترکی اور پاکستان کے خلاف متحد ہو چکی ہیں۔ آئیں آپ کو ذرا تاریخ کا تھوڑا سا حوالہ دیں تاکہ آپ کو سال 2023 کی اہمیت کا اندازہ ہو سکے۔ دوستو، موجودہ اور جدید ترکی کی بنیاد اس وقت اتاترک مصطفیٰ کمال نے ڈالی جب پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کو شکست ہوئی۔ ترکی کے علاقوں کے کئی ملک بن گئے۔ یہ جنگ اٹلی، برطانیہ، فرانس اور سلطنت عثمانیہ کے درمیان ہوئی۔ 1923 میں سوئٹزرلینڈ میں ایک کانفرنس ہوئی جس میں ایک معاہدہ ٹریٹی آف لوزان ہوا، جس پر فاتح ممالک برطانیہ، آئرلینڈ، فرانس، روس، اٹلی اور مغلوب ترک عصمت نماؤں نے دستخط کیے، اور اس معاہدے کی اہمیت اس قدر تھی جسے برطانیہ اتحاد بھی کہا جاتا تھا کہ قائدین، جس میں نکسل ثانی، الیکسی برسوف، جیورجیس، جوزف جوفری، فرنڈس فوش، رابرٹ نیول، ہربرٹ ہینری اسکاٹ، سرڈوگل ہل، سر جان جگلیگو، وکٹر ایمنوئل، جان پیریشن جیسے نامی گرامی جرنیل شامل تھے، جبکہ دوسری جانب جرمنی اور ترکی عثمانیہ خلافت والی قیادت کے شکست خوردہ جرنیلوں میں فرینڈ جوزف اول، کرناٹ وانڈا، ولیم ثانی، اپراش وان، پال وان ہینڈرک، اسماعیل انور، مصطفیٰ کمال اتاترک، فرینڈس اول جیسے جرنیل شامل تھے۔ اس زبردستی کے معاہدے کی شرط کچھ اس طرح طے پائی تھی کہ ترک خلافت کو ختم کیا جائے گا اور خلافت عثمانیہ کی جگہ سیکولر ریاست کو قائم کر دیا جائے۔ خلیفہ کو ملک بدر کیا گیا اور اس کے سارے اثاثے ضبط کر لیے گئے۔ ترکی اپنے ملک کے حصے موصل وغیرہ سے بھی تیل کے ذخائر نہیں نکال سکتا تھا، اور ترکی اپنے سمندروں سے گزرنے والے بحری جہازوں سے فیس بھی وصول نہیں کر سکے گا۔ ان شرائط پر عمل کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال اتاترک نے سیکولر حکومت کی بنیاد رکھی، اور اب 2023 میں یہ 100 سالہ معاہدہ ختم ہو رہا ہے، جس کے لیے ترک صدر رجب طیب اردگان پوری تیاری کر چکے ہیں، اور اس کے لیے ایک پلان بھی انہوں نے مرتب کر لیا ہے۔ ترکی خلافت عثمانیہ کو واپس لانے کے لیے پاکستان کو خاصی اہمیت دیتا ہے، جس پر طیب اردگان کا دورہ پاکستان اسی سلسلے میں اہم ثابت ہونے والا ہے، جس میں پاکستان اور ترکی کو ایک قوم کا درجہ دیا جائے گا، جس کی وجہ سے پاکستانی کسی بھی ملک میں ترکی کے سفارت خانے میں پناہ لے سکیں گے، اور ترک شہری بھی کسی بھی پاکستانی سفارت خانے میں پناہ لینے کے حقدار ہوں گے۔ جیسا کہ ترکی اور آذربائیجان کے درمیان ایک قوم کا درجہ ہے، ویسا ہی ایک معاہدہ پاکستان اور ترکی کے درمیان طے پا چکا ہے۔ ایک قوم کے درجے کی وجہ سے پاکستان پر حملہ، ترکی پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور اگر بھارت پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو ترکی ایک قوم درجے کی وجہ سے خلیج فارس سے اپنے بحری بیڑوں کی مدد سے بھارت پر حملہ کر دے گا، کیونکہ ترکی کے لیے بھارت پر حملہ کرنے کا کوئی زمینی راستہ موجود نہیں، جبکہ دوسری جانب سمندری راستے کی مدد سے ترکی بھارت کو تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ اسی وجہ سے مودی پریشانی کا شکار ہے، اور محمد بن سلمان کو ساتھ ملا کر ترکی کے خلاف سازش کرنے میں وہ مصروف ہے۔ دوستو، 2023 کے بعد ترکی تیل نکالنے اور فروخت کرنے میں آزاد ہوگا۔ اتاترک مصطفیٰ کمال پاشا نے ترکی کو نئے سرے سے منظم کیا اور انقرہ کو جدید ترکی کا دارالحکومت بنایا۔ ترک قوم دنیا کی وہ واحد مسلمان قوم ہے جس پر کسی غیر نے آج تک حکمرانی نہیں کی۔ ترکوں نے سخت ترین پابندیوں کے باوجود غیر کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا اور اپنے کم وسائل میں ترقی کا سفر جاری رکھا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ چند سالوں میں ترقی اب خود بول رہی ہے۔ صدر طیب اردگان کے دور حکومت میں ترکی معاشی طور پر ابھرتا ہوا ملک ثابت ہو رہا ہے، جس کی سب سے بڑی نشانی ترک صدر نے IMF کا تمام قرض ختم کر کے اسے عالمی معاشی چنگل سے نکال باہر کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ترکی اس وقت 17 نمبر پر دنیا کی ابھرتی ہوئی معیشت ہے۔ اس کی 31% عوام کا انحصار زراعت پر ہے، جس میں جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کر کے خالص ترین اشیاء تیار کی جا رہی ہیں۔ ترکی ٹرانسپورٹ، روڈ، مشینری، ہوزری کا سامان، الیکٹرک کا سامان بڑے پیمانے پر برآمد کرتا ہے، جبکہ ترکی G20 میں بھی شامل ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز
دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشیل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔